अस्सलाम वालेकुम बच्चों। आज हमारा टॉपिक है रोल ऑफ अंजुमन नुसरतुल इस्लाम। चूँकि मिशनरी स्कूल्स का जिक्र चल रहा है तो आज है रोल ऑफ अंजुमन नुसरतुल इस्लाम। तो आप देखिए यहाँ पर कुछ तस्वीरें हैं अंजुमन नुसरतुल इस्लाम की, गौर से देखिएगा। ये एक और तस्वीर है। हाँ, अंजुमन नुसरतुल इस्लाम वाज फाउंडेड बाय मीरवाइज़ रसूल शाह। ये मोहतरम मीरवाइज़ रसूल शाह ने इसकी फाउंडेशन, इसकी बुनियाद जो है पहले डाली है, और है कि इट वाज सेट अप इन ए कॉटेज इन राजौरी कदल श्रीनगर। इसको कायम किया गया एक कॉटेज में। कॉटेज कहते हैं एक देहाती गाँव को भी, एक कुटिया को भी, या एक छोटे से मकान को भी। तो उसमें इसको सेटअप किया गया था, इसको कायम किया गया था राजौरी कदल श्रीनगर में। इन 1912 बोथ सेक्युलर एंड रिलीजियस एजुकेशन वाज इनिशिएटेड इन द सेट स्कूल। ये जो स्कूल था इसमें फिर मुरवजी तालीम जो है उसकी भी तालीम बिल्कुल शुरू की गई, और जो रिलीजियस जो मजहबी तालीम है बिल्कुल उसको भी बिल्कुल बाज़ाब्ता तौर पर, चूँकि वो ऑलरेडी पहले ही शुरू थी, तो एक दोनों हिसाब से दीनी और दुनियाई तालीम जो है, दोनों तालीमें जो है एक साथ जो 1912 में शुरू हुई। दिस स्कूल वाज सेट अप टू बूस्ट सोशो रिलीजियस आस्पेक्ट ऑफ द मासेस। ये स्कूल जो था इसका बिल्कुल बेसिक मंशा ये भी था कि जो कि इंसान की माशरती ज़िंदगी है, सोसाइटी की सोशलाइजेशन की अच्छी सोशलाइजेशन हो, एंड रिलीजियस जो बिल्कुल दीनी जो सोच है, क्योंकि दीन जो हमें बिल्कुल ह्यूमैनिटी सिखाता है, इंसानियत सिखाता है, तो दोनों जो है एक साथ चलने चाहिए। सोशो एंड रिलीजियस एजुकेशन लोगों की बिल्कुल इस पर इस स्कूल का जो मेन मोटो था तो वो यही था। और एक चीज़ मेन मोटो था ये, द मेन मोटो ऑफ द स्कूल वाज टू इम्पार्ट क्वालिटी सेक्युलर एंड रिलीजियस एजुकेशन टू मासेस, कि हर एक को एक मुरवजी तालीम जो जिसको दुनियावी तालीम वो भी मिले, और रिलीजियस तालीम भी मिले, और मजहबी तालीम भी मिले तमाम लोगों को। और एक चीज़, इट वाज द एजुकेशनल हब टू इम्पार्ट रिलीजियस सोशल कल्चरल एजुकेशन। ये एक एजुकेशनल यानी कि तालीमी एक मरकज़ उस वक़्त था कश्मीर में, ताकि लोगों को रिलीजियस मजहबी तालीम भी दी जाए, दीनी तालीम भी दी जाए, सोशल उनकी जो उनकी अंजुमन जिसको कहते हैं, इनकी जो जलवत है यानी कि सोशलाइजेशन जिसको कहते हैं, उनकी सोशल लाइफ जो है वो बेहतर रहे, उनकी कल्चरल लाइफ यानी कि उनकी तमद्दुनी लाइफ जो है, कल्चर की लाइफ वो बहुत ही बेहतर है। तो इस एजुकेशन पर भी इस पर जोर दिया गया। बाय 1923 इट वाज अपग्रेडेड, एक अपग्रेडेशन इसमें आई, या इसमें कुछ एस्पेक्ट्स जो थे, कुछ सब्जेक्ट्स जो थे वो इंडक्ट किए गए, इंक्लूड किए गए, टू इम्पार्ट द रिलीजियस एजुकेशन रिगार्डिंग मौलवी आलिम इसमें इंक्लूड किया गया। कुछ कोर्सेज थे जो मजहबी तौर पर एक फाजिल या आलिम को हासिल करने पड़ते हैं। मौलवी आलिम, मौलवी फाजिल, मुंशी आलिम एंड मुंशी फाजिल अंडर द एफिलेशन ऑफ कश्मीर यूनिवर्सिटी, यानी इसको एक एफिलेशन थी बिल्कुल कश्मीर यूनिवर्सिटी के साथ, क्योंकि एफिलेशन में बहुत सारी जो ऑफिशियल जो डॉक्यूमेंटल जो कार्रवाइयाँ जो होती है, ताकि जो है वो जो सनद है वो ऑथेंटिक रहे, तो कश्मीर यूनिवर्सिटी के साथ इनकी उस वक़्त एफिलेशन थी। तो प्रोविज़न ऑफ मॉडर्न एजुकेशन विद इस्लामिक टीचिंग्स, और इनका एक मोटिव ये भी था, ऑब्जेक्टिव ये भी था कि प्रोविज़न कहते हैं बहम पहुंचाना या फराहम करना, ऑफ मॉडर्न एजुकेशन कि नई तालीम, जदीदी तालीम, तजदीदी तालीम विद इस्लामिक टीचिंग, इसमें इस्लामिक टीचिंग हो, इसमें इस्लामी तालीमात हों। इट मीन्स दैट, इसका मतलब हम यहाँ ये अखज़ कर सकते हैं कि राइट फ्राम स्टूडेंट टू टीचर, एक तालिब इल्म से लेकर उस्ताद तक, राइट फ्राम ए गेट कीपर टू MP,
ایک گیٹ کیپر سے لے کر یعنی کہ سنتری سے لے کر منتری تک یعنی کہ ممبر آف پارلیمنٹ تک، اینڈ لیبرر سے لے کر سائنٹسٹ تک، ایک مزدور سے لے کر ایک سائنسدان تک، ون ہیز ٹو شو یعنی کہ چونکہ یہ سارے پارٹ جو ہے انسان کو ہی کرنے پڑتے ہیں، تو ہر ایک انسان کو یہ دکھانا ہے ٹو شو سمپیتھی، ہمدردی دکھانی ہے، امپیتھی دکھانی ہے، فیلنتھورپی انسان دوستی دکھانی ہے، آنیسٹی دیانتداری ایمانداری دکھانی ہے، اور ٹروتھفلنس سچائی، ٹرسٹ وردینس امانت داری، انسان ایک امانت ایک امین ہو، بالکل سچا ہو، صادق ہو، ضامن ہو، ڈیڈیکیشن اور محنت لگن سے کیا کرے، اور کوالٹی ورک کلچر، اور جو بہترین جو ہے ورک کلچر دکھائے، چاہے وہ ایک مرد ہو یا عورت ہو، ان ہز ڈیلنگس اس کے کاموں میں، اس کے اعمال میں، اینڈ ڈیوٹیز اس کے فرائض میں، جو فرائض منصبی ہوں وہ بالکل ورک کلچر میں ہر ایک میں بالکل سمپیتھی، فلینتھورپی، آنیسٹی، ٹروتھفلنس، ٹرسٹ وردینس، ڈیڈیکیشن، کیونکہ اسے کیا ملے گا، فار اوور آل ایلومنیشن، اس سب سے جو اوور آل ایلومنیشن یعنی کہ اجالا آئے گا، روشنی، نور جو ہے وہ پھیلے گا، اور ایک چیز ہے وہ ہے کہ پراسپیرٹی، ہر ایک طرح کی خوشحالی حاصل ہو۔ کریشن آف کوالٹی لیڈرشپ، اور اس اسکول کا ایک یہ منشا بھی تھا کہ ہمیں تخلیق کرنی ہے، ہمیں بالکل کارو کرنے ہیں، ہمیں یہاں پر بالکل پیدا کرنے ہیں کوالٹی لیڈرشپ، بہترین جو ہے رہنما اور پیشوا یہاں پر بالکل یہاں پر ہمیں کریٹ کرنے ہیں۔ فیلنتھورپک سینسیئر لیڈرس کو انسان دوست اور مخلص لیڈرس پیدا کرنے ہیں، ہو ول ورک جو کام کریں گے فار دی اکنامک پراسپیرٹی یعنی کہ جس کو معاشی ترقی کہتے ہیں، معاشی خوشحالی کہتے ہیں، چاہے بلو پاورٹی لائن سے لے کر اپر پاورٹی لائن تک، یعنی کہ ہر ایک جو ہے بالکل ان کی اکنامک پراسپیرٹی ہو جائے۔ اسی طرح سوشل پراسپیرٹی سماجی جس کو کہتے ہیں یا معاشرتی خوشحالی جس کو کہتے ہیں وہ بہترین بنے۔ اسی طرح کلچرل سوسائٹی یا تہذیبی یا تمدنی جو ہے خوشحالی جو ہے وہ بالکل حاصل ہو ہر ایک کی۔ اس طرح مورل پراسپیرٹی کہ اخلاقی جو بالکل جس کو کہتے ہیں اخلاقی انلائٹمنٹ جو ہے، مورل بالکل اخلاقی جو قدریں ہیں وہ بالکل اپنے بالکل اونچے معیار تک پہنچے، یہ لیڈرز کی بالکل ایک ذمہ داری بنتی ہے، چاہے وہ ریلیجس لیڈرز ہوں، چاہے وہ پولیٹیکل لیڈرز ہوں۔ اس طرح لوگوں کو، عام ماسز کو ریلیجس ایجوکیشن ملی، اور اسپرچول یعنی کہ ڈیوائن ایجوکیشن یا امیجنیٹو ایجوکیشن جس کو کہتے ہیں وہ ملے۔ اسی طرح ہارمنی ہو، ہم آہنگی ہو، اسی طرح بردرہڈ ہو، انٹیگریٹی یعنی کہ ایک اتفاق ہو، اتحاد ہو، اینڈ پیس اور امن ہو۔ تو ایسے لیڈرز پیدا کرنے جو یہ ہوائیں، یہ فضائیں جو ہے ماسز میں چلائیں، عام لوگوں میں چلائیں، یہ اسکول کا منشا تھا۔ اور ایک چیز کہ ریناؤڈ پرسنالٹیز، اس میں سے جو بالکل ابھر کے سامنے آئے ہیں، جو ممتاز اشخاص ہیں، جو ممتاز شخصیت ہے، وہ کون کون سے ہیں؟ میروائز کشمیر اس وقت کے تھے، انہیں اس سے بالکل علم سے فیضیاب ہوئے۔ اسی طرح محترم ڈاکٹر علی جان صاحب بہت ہی بڑے بہترین ڈاکٹر تھے، وہ بھی اسی کے بالکل طالب علم تھے۔ اسی طرح محمد امین چشتی تھے، اسی طرح عبدالعزیز فاضلی، اسی طرح شیخ محمد عبداللہ جو کہ پی ایم بھی رہ چکے کشمیر کے اور چیف منسٹر بھی۔ اسی طرح جو پہلے محمد امین چشتی تھے وہ فارمر رجسٹرار تھے کشمیر یونیورسٹی کے، عبدالعزیز فاضلی جو تھے وہ فارمر اکاؤنٹنٹ جنرل تھے۔ اس طرح شیخ محمد عبداللہ کا ذکر میں نے کیا ہے۔ اس طرح مفتی محمد سعید، یہ بھی فارمر چیف منسٹر رہے ہیں اور نیشنل میں ہوم منسٹر بھی رہے ہیں۔ اسی طرح غلام محمد شاہ فارمر سی ایم یہ بھی رہے ہیں۔ تو یہ جو ہے ریناؤڈ پرسنالٹیز، ممتاز اشخاص تھے، شخصیتیں تھیں جو اس اسکول سے بالکل جنہوں نے
بنیادی تعلیم اسکول سے حاصل کی۔ تو آج کے لیے بس اتنا ہی۔ آپ خوش رہو، خوشحال رہو اور سلامت رہو۔